معاملے خصوصی برائت لاو نشریہ ڈاکٹر فردوس عاشق امان کا کہنا تھا کہ کسی شہر پسند کو امن سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ منظور پشتین کی گرفتاری سے متعلق افغان صدر کے ٹویٹ کے رد عمل میں فردوس عاشق امان نے کہا کہ پاکستان خود مختار ریاست ہے، آئین پاکستان سے منحرف عناصر کے ساتھ قانون کے مطابق کاروائی کرنا پاکستان کا قانون ہے، کسی اور ملک کا دوسرے ملک میں قانون کی بالادستی کے خلاف بات کرنا سفارتی تقاضوں کے منافی ہے۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کا خواہش مند ہے، افغانستان میں قیام امن کے مشترکہ مقصد کے اصول کے لیے مل کر کام کرنے کے خواہ ہیں۔ افغان صدر اشرف غنی کا حالیہ ٹویٹ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کے مترادف ہے، پاکستان کی بہادر مسلح افواج اور غیور عوام نے اپنے لہو سے امن کے دیے روشن کیے ہیں، کسی شر پسند کو امن سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ لامہ و لامہ ہر خبر سے اپڈیٹ رہنے کے لیے، خبر سیاسی یا ملکی بحران کی، یا ہو آپ کے مرجھائے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی بات، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ سبسکرائب کیجیے پاکستان کے سب سے بڑے ویب ٹی وی کوئک نیوز کو اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ ملتی رہے۔